بسم الله الرحمن الرحيم. پوچھو نہ فرشتوں سے پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شاہ ابرار کی عظمت شاہ ابرار کی قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شاہ ابرار کی عظمت شاہ ابرار کی قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے کتنا شاہ ابرار کی سیرت پہ عمل ہو کتنا شاہ ابرار کی سیرت پہ عمل ہو نہیں یہ بات ذرا نہیں ایمان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شاہ ابرار کی عظمت شاہ ابرار کی قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے سرکار دو عالم کی طاعت کا طریقہ سرکار دو عالم کی طاعت کا طریقہ پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے کس شان کا ہو عابد مرسل کا قصیدہ کس شان کا ہو عابد مرسل کا قصیدہ اعجاز یہ اللہ کے دیوان سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے نہ انسان سے پوچھو عظمت شاہ ابرار کی عظمت شاہ ابرار کی قرآن سے پوچھو پوچھو نہ فرشتوں سے